تکبر کا عالم یہ ہے کہ کوئی کسی کو برداشت کرنے کو تیار نہیں، کبر کے نتیجے میں کوئی بھی کسی کے بارے میں کچھ بھی کہہ دیتا ہے، کسی کو دو لفظ لکھنے کا سلیقہ ہے تو اپنا قلم کا زور اسی پر لگاتا ہے، کسی کو بولنے کا ڈھنگ ہے تو اپنا ساری زور بیان اسی پر لگا دیتا ہے، سامنے نہیں دیکھتا کہ وقت کا حکمران ہے، وقت کا کوئی معزز شخص ہے یا معاشرے کا محترم انسان ہے، نہیں، وہ اپنے قلم سے اس کو ایسا کر دے گا جیسے کوئی نالی کا کیڑا چلا جا رہا ہے۔ تمسخر اور تکبر عوام کے اندر ناسور ہے، اخلاقی برائیوں پر ڈسکس نہیں، بنیادی یہ دو خرابیاں، جب تک عوام اپنے آپ کو اس پر سوچے گی نہیں اس وقت تک اللہ کی راہ قریب آ نہیں سکتی۔